बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ुहैब खान। आप देख रहे हैं वाइट एंड ग्रीन पाकिस्तान। तीन चार हैं मौज़ूआत जिनकी तफसीलात मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। सबसे पहले तो हम बात करेंगे TLP तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के एहतजाजी मार्च की। इसके क्या मकासद हैं, इसकी क्या तफसीलात हैं और ये मार्च इस वक्त कहाँ तक पहुँचा है। इस मार्च का जो मंजिल है इस मार्च की वो क्या है, वो आपके सामने मैं तफसीलात रखने जा रहा हूँ। इसके अलावा हम बात करेंगे गुज़िश्ता रोज़ पाक फौज के सरबराह जनाब अहमद शरीफ चौधरी साहब ने एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की पेशावर कोर के अंदर, और उन्होंने मुल्क की सियासत, मुल्क की मईशत, मुल्क की सिक्योरिटी और तमाम अहम मौज़ूआत का तफसीली अहाता किया। वो क्या उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के क्या अहम जो नुकात है वो भी मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। इसके अलावा हम बात करेंगे आलमी मंजरनामे की कि गजा में इस वक्त क्या सूरत हाल है। गजा अमन माहिदे के बाद इस वक्त क्या गजा में वाकई अमन कायम हो चुका है, गजा की सूरत हाल से भी आपको आगाह करेंगे। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं जी TLP तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, जिसने गुज़िश्ता चंद दिनों में जो है पाकिस्तान के अंदर जो है एक एहतजाजी मार्च और एहतजाजी धरना और इस तरह की सियासत जो है शुरू की हुई है। इसकी तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसकी टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखेंगे जिस तरह गजा के अंदर अमन माहिदा हुआ, अमन माहिदे के निकात सामने आए, फिर उस पर अमल दरामद हुआ, फिर बाकायदा हमास ने, फ़लस्तीन ने, अमेरिका ने, पाकिस्तान ने, अरब ममालिक ने, ये तमाम जो आलमी दुनिया है, इन्होंने इस माहिदे को एक्सेप्ट किया और ये माहिदा अब नाफजुल अमल हो चुका है। लेकिन उस वक्त ये जब ये माहिदा हो रहा था, उस वक्त तहरीक लब्बैक पाकिस्तान TLP ने पाकिस्तान के अंदर फ़लस्तीन के हक में एहतजाज और मार्च करने का फैसला कर लिया और ये कहा कि हम अमेरिकन सफारत खाने के सामने इस्लामाबाद जाकर वहाँ पर अपना मुजाहरा करेंगे, धरना देंगे। आप ये देखिए कि जो गजा में और फ़लस्तीन में पिछले 2-3 सालों के अंदर आग और खून की होली खेली जा रही थी। हर तरफ तबाही थी, लाशें गिर रही थी, शहर के शहर तबाह हो गए थे, तकरीबन 70,000 अमवात हो गई। लेकिन आप ये देखिए कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने पाकिस्तान के किसी एक शहर में, किसी एक कस्बे में, किसी एक जगह पर भी एहतजाज नहीं किया, गजा के हक में कोई रैली नहीं निकाली, इसराइल के खिलाफ कोई उन्होंने जो है वो मज़ामती कोई तहरीक नहीं चलाई। लेकिन आप ये देखिए कि जिस वक्त माहिदा होता है, अमन माहिदा नाफजुल अमल होता है, उस वक्त TLP के सरबराह हाफिज साद रिजवी कहते हैं कि हम अमेरिकन सफारत खाने के सामने जाएंगे और मुजाहरा करेंगे और धरना देंगे। तो अब ये जानने की ज़रूरत है कि ये इस वक्त जो है इनको धरना देने की और मुजाहरा करने की ज़रूरत क्यों पेश आई। जब एक माहिदा हो चुका है, जब गजा में अमन कायम हो चुका है, गजा के लोग उसको एक्सेप्ट कर चुके हैं, इसराइल उसको एक्सेप्ट कर चुका है, फ़लस्तीन उसको एक्सेप्ट कर चुका है, आलमी दुनिया इस पर जो है, तो आलमी दुनिया के इस रद्द अमल के बाद ये ज़रूरत समझने की ज़रूरत है हम सबको एज अ पाकिस्तानी कि ये क्यों ज़रूरत पेश आई TLP को इस तरह के एहतजाजी सियासत की। कि आप ये सवाल ज़रूर पूछें TLP से, TLP के कारकुनान से, उनकी क़यादत से, कि जब 2 साल में गजा के ऊपर जुल्म हो रहा था, गजा के ऊपर एक बर्बरियत कायम हो चुकी थी इसराइल की, तो उस वक्त आपकी ये तहरीक कहाँ थी? उस वक्त आपने ये मज़ामत कार और ये सारी तहरीक कहाँ छुपा के रखी थी? उस वक्त आपका गजा के लिए जज्बा क्यों नहीं जागा? उस वक्त आपके दिल में फ़लस्तीन के लिए हमदर्दी क्यों नहीं उठी? उस वक्त आप क्यों नहीं निकले पाकिस्तान की सड़कों पर आपने और मुजाहिरा क्यों नहीं किया? आप इस वक्त पाकिस्तान की पार्लिमानी सियासत का हिस्सा हैं, आप पार्लियामेंट में मौजूद हैं। कोई एक तकरीर दिखा दें जो गुज़िश्ता 2 सालों में TLP के किसी मेंबर असम्बली, पंजाब में हो, सिंध में हो, वफाक में बैठा हो, खैबर पख्तूनख्वा में हो, आपने कोई तकरीर की हो फ़लस्तीन के खिलाफ, ये गजा के हक में। 2 साल से आप मुजरमाना खामोशी इख्तियार की रखी है आपने। लेकिन आज अचानक आपको जब गजा के अंदर अमन लौट चुका है, अमन माहिदा हो चुका है, तो आपको ख्याल आया कि जी इस वक्त हमें एहतजाजी तहरीक की ज़रूरत है। तो इसके जो असल मकासद है, आप TLP की अगर हिस्ट्री उठाकर देख लें तो TLP वो वाहिद जमात है, वो वाहिद मजहबी जमात, अब सियासी जमात भी बन चुकी है, जिसने हमेशा से मख्फी मकासद की खातिर इस्लामाबाद के ऊपर चढ़ाई की। आप देख लें नवाज शरीफ का दौर 2018 से 2013 से 18 तक, उस वक्त ही तहरीक लब्बैक ने एक जो है वो एक मार्च लेके हाफिज जो है साद रिजवी के वालिद साहब, जो है खादम रिजवी साहब, वो इस्लामाबाद पहुंच गए थे। उस वक्त भी एस्टेब्लिशमेंट ने जो है किरदार अदा करके इनको वापस भेजा था। और उसके बाद आप देखें इमरान खान दौर में भी इन्होंने एक जो है एहतजाज किया लाहौर के अंदर, इस्लामाबाद के अंदर एक लॉन्ग मार्च लेके इस्लामाबाद गए। तो फिर आप वो सूरत हाल देखेंगे किस तरह इनको जो है वहाँ से मुंतशिर किया गया।
اس کے بعد جو باتیں سامنے آئی، جس طرح سے ویڈیوز سامنے آئی، ثبوت سامنے آئے کہ کس طرح جو ہے اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے اور ان کی منشا سے ان لوگوں نے اسلام آباد کے اوپر دعویٰ بولا، اور پھر کس طرح وہ نوٹ تقسیم کر رہے تھے ان کو، جب احتجاج ختم ہوا تو ان کو واپسی کے لیے ان کو واپس روانہ کر دیا گیا۔ تو یہ ٹی ایل پی کی ایک تاریخ ہے، ایک ماضی قریب کی ایک تاریخ ہے کہ ان کو مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو یا چاہے کوئی پریشر گروپس ہوں، ان کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ ان کے جو ہے عام سادہ لوگ کارکنان ہیں، جو جذباتی کارکنان ہیں، جو ان کو سوال اٹھانا جو گناہ سمجھتے ہیں، وہ ان کی قیادت سے یہ نہیں پوچھتے کہ ہمارے مقاصد کیا ہے آخر اسلام آباد جانے کے، ہم اس موقع پر اسلام آباد جا کیوں رہے، کیا غزہ کے وہاں پہ جو ہے امریکہ نے کوئی نیا سٹیپ لے لینا کیا غزہ صورتحال پہ؟ آپ اس وقت اسلام ملک کے جو حالات دیکھیں، اور اس صورتحال میں اس طرح کے بے وقت قسم کے مارچ کر کے آپ ریاست عالمی منظرنامہ اس کو بھی دیکھا جائے، پاکستان کے سیاسی حالات بھی دیکھ کر یہ ایسا لگتا ہے کہ ٹی ایل پی پاکستان کے اندر کسی نہ کسی پریشر گروپ کی وجہ سے، کسی نہ کسی خفیہ ہاتھ جو ہے ان کے سر کے اوپر ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے اس طرح کی سیاست جو ہے احتجاجی سیاست شروع کی ہے۔ دیکھیں آپ گزشتہ 2 دن سے دیکھیں آپ ملک کے اندر لاہور کے جو خارجی راستے ہیں وہ سارے بند ہیں، اسلام آباد کے راستے بند ہیں، وہاں پہ انٹرنیٹ بند ہے، شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے، لیکن ان کی خواہش ہے کہ ہم اسلام آباد پہنچے اور وہاں پہ دھرنا دیں، وہاں پہ مارچ کریں، لیکن جو ہے کارکنان ہیں، سوشل میڈیا کے صارفین ہیں اور جو ان کے جذباتی کارکن ہیں، ان کو یہ سوال ضرور اٹھانا چاہیے کہ تحریک لبیک کو اس وقت کیا ضرورت پیش آئی اس طرح کا مارچ کرنے کی اور اس طرح کی مزاحمتی سیاست کی۔ یہ تو تھا جی تحریک لبیک کا۔ اس کے علاوہ ہم بات کریں گے جی دہشت گردی اور پاکستان تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا کی حکومت اور اس پر فوج کا رد عمل۔ تو آپ نے دیکھا ہوگا، آپ نے سنا بھی ہوگا کہ گزشتہ دن پاک فوج کے ترجمان لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری صاحب نے پشاور کور کے اندر ایک دھواں پریس کانفرنس کی۔ اس پریس کانفرنس سے انہوں نے ہدف تنقید بنایا پختونخوا میں جو کے پی کے کے اندر جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے، اور علی امین گنڈا پور صاحب کی جو ہے ان کو رخصت کرنے کے بعد سہیل افریدی صاحب کا جو نام سامنے آیا ہے، اس پر جو ہے ریاست پاکستان اور اسٹیبلشمنٹ نے ایک واضح جو ہے لائن کھینچ دی ہے کہ یہ موجودہ شخص کسی بھی صورت میں ریاست کو قبول نہیں ہے، کیونکہ اس شخص کا ماضی اس بات کا گواہ ہے کہ یہ موصوف دہشت گردوں کے لیے سافٹ کارنر رکھتے ہیں، یہ پاکستان میں طالبان کے ساتھ ان کے نیکسس رہے، یہ پاکستان میں دہشت گردی کے خلاف سافٹ کارنر رکھتے ہیں، اس لیے ریاست اس شخص کو قبول نہیں کرتی۔ یہ واضح طور پر ڈی جی ایس پی آر نے اعلان کر دیا ہے کہ نیا نامینی جو ہے وزیر اعلیٰ کے لیے وہ کسی بھی صورت میں قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ یہ پاکستان کے مفاد کا، ریاست پاکستان کے مفاد کا معاملہ ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ جو افغانستان کے اندر اس وقت پالیسی ہے دہشت گردی کو لے کر، وہ بڑی سافٹ کارنر رکھتے ہیں دہشت گردوں کے حوالے سے، چاہے وہ عمران خان صاحب بذات خود ہوں، ان کی ایک پالیسی ہے طالبان کے حوالے سے بڑی سافٹ سپوکن ان کا بیانیہ رہا ہے۔ اسی طرح جو کے پی کے کی حکومت ہے اس کے آپ بیانات دیکھ لیں، ان کا آپ عمل دیکھ لیں کہ خیبر پختونخوا کے اندر گزشتہ 2 سالوں میں کس شدت کے ساتھ دہشت گردوں نے وار کیے پختونخوا کے اندر، لیکن اس کے باوجود خیبر پختونخوا کی حکومت دہشت گردوں کے خلاف کوئی واضح رد عمل دینے میں بالکل ناکام رہی ہے، کوئی اس کے اوپر ٹھوس انہوں نے اقدامات نہیں اٹھائے۔ اور یہ کل ڈی جی ایس پی آر نے بتایا، اور یہ کمپیریزن کیا کہ آپ دیکھیں کہ پختونخوا اور باقی صوبے کا کمپیریزن کیا کہ پنجاب، سندھ اور پختونخوا، ان تینوں صوبوں کا جب ہم کمپیریزن کرتے ہیں تو آپ کو نظر آتا ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر اتنی زیادہ تباہی ہو چکی ہے، معاشی تباہی ہو، وہ جو ہے دہشت گردی سے تباہی ہو، لیکن وہاں کی حکومت سالانہ اربوں روپیہ دہشت گردی کی مد میں وفاق سے لینے کے باوجود نہ تو وہ دہشت گردوں کے خلاف کوئی آپریشن کرنے میں کامیاب ہوئے، نہ ان کے ٹھکانے تباہ کرنے میں کامیاب ہوئے، حالانکہ یہ ذمہ داری صوبائی حکومت کی تھی، اس وقت کے چیف منسٹر کی تھی کہ وہ دہشت گردوں کے خلاف کوئی پالیسی واضح کرے۔ جب آپ کی پالیسی نہیں واضح ہوگی دہشت گردی پر، جب آپ دہشت گردوں کے لیے سافٹ کارنر رکھیں گے، ان کو پاکستان واپس لا کر بسانے کی باتیں کریں گے، تو پھر جب دہشت گردوں کے حملے ہوتے ہیں اور وطن عزیز کے لیے اس ملک کے جوان اور افسران اپنی قربانیاں دیتے ہیں،
تو پھر آپ ان کے لیے بھی کوئی ہمدردی نہیں رکھتے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ گزشتہ 2 سالوں میں علی امین گنڈاپور بطور وزیر اعلیٰ یا پختونخوا کی حکومت ایز صوبے کی جو ہے وہ نگران حکومت، انہوں نے کتنے شہداء کے نماز جنازہ میں شرکت کی ہے، کتنے شہداء کے خاندانوں سے جا کے ملے ہیں، یا ان کے لیے کوئی ہمدردی کے لیے انہوں نے الفاظ استعمال کیے ہوں۔ جب بھی ان کا کوئی بیانیہ آئے گا تو وہ یہی آئے گا کہ ہم نے ان کے ساتھ بات چیت کرنی ہے، ہم نے افغانستان کے ساتھ بات چیت کرنی ہے، بات چیت سے معاملات طے کرنے ہیں۔ لیکن وہ اس کے بدلے میں جو ری ایکشن دیتے ہیں وہ آپ کو فوجی جوانوں کی لاشیں دیتے ہیں، فوجی افسران کی لاشیں آپ کے گھر بھیجتے ہیں۔ تو یہ پختونخوا حکومت کی مجرمانہ فعل تھا، جس کے اوپر کل ریاست نے واضح ایک پالیسی اور واضح ایک لائن کھینچ دی ہے، ایک ریڈ لائن کھینچ دی گئی ہے کہ یا تو آپ دہشت گردوں کے خلاف لڑیں گے، یا آپ اپنی دہشت گردوں کے خلاف واضح پالیسی اپنائیں گے، یا پھر آپ کو پختونخوا حکومت میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ تو یہ تھی جی اہم ترین ڈیولپمنٹس۔ آگے بھی جس طرح سے صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے اس کے بارے میں بھی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔